بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جنت میں کھجور کا درخت۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ کہنے والے کے لیے جنت میں کھجور کا درخت لگ جاتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، ساتھ میں چینل کو